لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، صدق الله العلي العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز سامعین اکرام اور عزیز طلبہ، اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کو معلم بنا کر کے بھیجا، اور جب قرآن کریم کو نازل کیا گیا تو سب سے پہلی وحی کے اندر ہی حکم دیا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کو پڑھا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں. اور پھر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف لے آئے، اس وقت دنیا ظلم و ستم کا گہوارہ بنی ہوئی تھی، ایک دوسرے پر ظلم و تشدد کرنے کو قابل فخر کارنامہ سمجھا جاتا تھا، یہاں تک کہ غریب اور کمزوروں کے اوپر ظلم کیا جاتا تھا، شیر خوار اور دودھ پیتے ہوئے بچوں کو اس زور سے دیوار پر مارا جاتا تھا جس سے ان کا دماغ اور بھیجا نکل کر کے باہر آ جاتا. ایسی تاریکی کے وقت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے آ کر کے پوری امت کو ایک بہترین راستہ دکھایا. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جتنی اسلامی فتوحات کی ہیں، بیت المال کے اندر جتنی رقم جمع ہوئی تھی ان میں سے اکثریت کو خرچ کیا گیا امت کی تعلیم پر، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی تعلیم پر، کسی چیز پر اتنا پیسہ خرچ نہیں کیا گیا. اور آج کے وقت میں تقریباً ایک بچے کے حساب سے اگر جوڑا جائے تو کم از کم 2 کروڑ روپیہ بیٹھتا ہے جو ایک سال کے اندر ایک صحابی کی تعلیم پر خرچ کیا گیا، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت اس امت کو پڑھا لکھا دیکھنا چاہتے ہیں، اسی لیے اس امت کو معلم بنا کر کے بھیجا گیا. لیکن آج اس امت کی صورت حال یہ ہے کہ نہ تو خود دینی تعلیم حاصل کرتے ہیں، نہ دنیاوی تعلیم حاصل کرتے ہیں، اور نہ اپنے بچوں کو تعلیم کی طرف آمادہ کرتے ہیں. یعنی خود بھی تعلیم حاصل نہیں کی اور اپنے بچوں کو بھی تعلیم حاصل کرانے کی طرف کوئی دھیان اور توجہ ان کی نہیں ہے. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس وقت کوئی انسان یا اس وقت اگر کوئی قوم ترقی کر سکتی ہے تو وہی جو اپنی دینی تعلیم سے یا دنیاوی تعلیم سے آشنا ہو، اس نے اللہ کو بھی پہچان رکھا ہو، اپنے مقام اور مرتبے کو بھی پہچان رکھا ہو. انسان کو اخلاق، تہذیب اور تمدن اسی وقت حاصل ہو سکتا ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ اور سلیقہ انسان کو اسی وقت آ سکتا ہے جبکہ وہ دینی یا دنیاوی تعلیم حاصل کرے.
اور ایمان والے کے لیے تو دینی تعلیم کا حاصل کرنا بہت ضروری ہے. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بھی واضح فرمایا کہ بہتر کون ہے. تعلیم تو حاصل کرنی ہے, لیکن تعلیم حاصل کرنے والے کون وہ افراد ہیں جو بہتر ہیں, جن کو سب سے زیادہ پسند کیا گیا اللہ کی نگاہ میں. تو آپ نے اپنی حدیث مبارکہ کے اندر اس کو ذکر فرمایا, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. ایک تو سب سے ضروری ہے یہ کہ ہر ایک بچہ, ہر ایک انسان, ہر ایک ایمان والا چاہے غیر ایمان والا ہو, سب پڑھیں, سب لکھیں, سب تعلیم حاصل کریں. اور دوسرے پھر یہ واضح کر دیا کہ تعلیم حاصل کرنے والوں میں بھی بہتر کون ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سب سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور سکھائے. اس لیے قابل مبارکباد ہیں وہ حضرات جو قرآن کریم کی خدمت کو انجام دے رہے ہیں, اور قابل مبارکباد ہیں وہ حضرات, وہ طلبہ جو قرآن کریم کو سیکھ رہے ہیں اور اللہ کی اس مقدس کتاب کو اپنے سینوں کے اندر محفوظ کر رہے ہیں. اس کا انعام باری تعالیٰ کی طرف سے کیسا ملنے والا ہے آپ کو, کل قیامت کے دن اس کا اندازہ ہوگا. آپ کو بھی انعام سے نوازا جائے گا, قرآن کریم کے حفظ کرنے والے کو بھی, اور وہ جس کی سفارش کرے گا اس کو بھی بے شمار انعامات سے نوازا جائے گا. اور اس حافظ قرآن کے والدین کو ایسا تاج اللہ کی طرف سے عنایت کیا جائے گا کہ جس کی روشنی اور چمک سورج اور چاند کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی. اس لیے ہم اور آپ سب محنت کے ساتھ پڑھیں, تعلیم حاصل کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو محنت کے ساتھ پڑھنے کی اور ان ساری باتوں پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.